بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ایران کے صدر ابراہیم رئیسی آذربائیجان سے واپس وطن لوٹتے ہوئے اپنے ہیلی کاپٹر کے حادثے میں جاں بحق ہو گئے۔ ایران اس وقت جس کیفیت کا شکار ہے، ایران اس وقت جو پالیٹکس کے اندر جو مقام اور مرتبہ رکھتا ہے، جو ایک کشمکش کی سی کیفیت پیدا کیے ہوئے ہے، اس میں ایرانی صدر کی اس انداز سے جاں بحق ہونے کو میں اگر سازشی تھیوریز تلاش کی جائیں تو یہ چنداں بے سبب نہیں ہوگا، کیونکہ بڑے کھیل جو ہوتے ہیں ان میں اس طرح کے واقعات بہت عام سی بات ہوتے ہیں، جو بظاہر تو قدرتی لگتے ہیں، فطری لگتے ہیں، حالات کا، موسم کا، فنی خرابی کا ان میں عنصر جو ہے بظاہر نظر آتا ہے، لیکن حقیقت میں ان کے پیچھے بہت سے اسٹریٹجک مقاصد، بہت سی سازشیں اور بہت سی مداخلتیں موجود ہوتی ہیں، جس کا مقصد اپنی جو شطرنج کی بساط بچھی ہوئی ہے اس پر مہروں کی درست انداز میں ترتیب اور ان کا درست انداز میں ان کے مقام کا تعین ہوتا ہے۔ صدر ابراہیم رئیسی ایک ایسے وقت میں حادثے کا شکار ہوئے کہ جب وہ آذربائیجان سے اپنے وطن لوٹ رہے تھے اور موسم کی شدید خرابی بتائی گئی، ان کے ہیلی کاپٹر کی تباہی کی بنیادی جو وجہ ہے ابھی تک جو سامنے آئی ہے۔ لیکن آذربائیجان وہ ملک ہے کہ جو جب بھی آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان نکورنو قراباغ کے ایشو پر جنگ چھڑتی ہے، لڑائی ہوتی ہے یا کوئی لفظی تو تکار ہوتی ہے، تو ایران اپنا جو وزن ہے وہ آذربائیجان کے بجائے وہ آرمینیا کے پلڑے میں ڈالتا ہے، جبکہ اس کے برعکس پچھلی کچھ لڑائیوں میں پاکستان اور ترکی نے اور بہت سے مسلمان ملکوں نے مسلمان ہونے کی بنیاد پر یا کسی اور وجہ سے وہ آذربائیجان کا ساتھ دیا، لیکن ایران وہ واحد ملک تھا کہ جس نے اس خطے میں اس معاملے پر آرمینیا کا ساتھ دیا، اور اسرائیل بھی وہ ملک ہے کہ جو آرمینیا کا ساتھ دیتا ہے اس لڑائی میں، اس کشمکش میں، کہ جب بھی آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان کوئی جنگ چھڑتی ہے، کوئی لڑائی ہوتی ہے، تو اسرائیل جو ہے وہ آرمینیا کے بجائے آذربائیجان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ تو اس لحاظ سے جو وہ ریجن ہے اس میں آذربائیجان جو ہے وہ اسرائیل کا بھی ایک قریبی اتحادی اور اس کا ایک قریبی کھلاڑی ہے خطے کی جو گریٹ گیم ہے اس میں۔ تو جو ایران ہے وہ اس وقت شدید قسم کی حالت جنگ میں اسرائیل کے ساتھ تھا، دونوں ملکوں کے درمیان تصادم بھی ہوئے، ایک دوسرے پر حملے بھی ہوئے، اور اسرائیل جو ہے وہ اعلانیہ طور پر قتل کر رہا ہے جو ایسٹس ہیں ایران کے، ان کو، جن میں سائنسدان ہیں، جن میں اس کی جو فوجی حکمت کار ہیں قاسم سلیمانی جیسے، ان کو وہ اعلانیہ طور پر ہٹ کرتا ہے، اور جواب میں ایران بھی ریزسٹ کرتا ہے، اپنی رد عمل کسی نہ کسی انداز سے جو اس کی مفادات ہیں اسرائیل ان پہ حملہ کر کے وہ کر رہا ہے۔ اب جو حماس نے ایک حملہ کر کے خطے میں ایک نئی جنگ کا دروازہ کھول دیا، اس میں بھی ایران جا بجا حماس کے ساتھ کھڑا نظر آ رہا ہے۔ ایران دنیا کا وہ واحد ملک ہے کہ جس کے سربراہان، جس کا صدر، جس کا وزیر خارجہ حماس کے لوگوں کے ساتھ اعلانیہ طور پر ملتا ہے، حالانکہ اسرائیل جو ہے وہ حماس کو دہشت گرد جماعت کہتا ہے۔ اسرائیل کے ہم نوا سرپرست جتنے بھی مغرب میں ہیں وہ ایسا ہی موقف رکھتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ایران کا جو صدر ہے وہ
خالد مشعل کی اور وہ دوسرے حماس رہنماؤں کی کندھے تھپ تھپاتا ہے اور ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہے۔ تو اس طرح اسرائیل اور ایران اس وقت بالکل ایک حالت جنگ میں ہیں، اور بلکہ دونوں عملی اور پراکسی دونوں انداز سے، یعنی ظاہری اور باطنی یعنی ڈھکے چھپے انداز میں ایک دوسرے کے خلاف بھرپور کارروائیاں کر رہے ہیں۔ تو یہ جو انداز ہے، یوں جو آذربائیجان سے اس جہاز کا، اس ہیلی کاپٹر کا اٹھنا، یہ اپنے اندر کئی سوالات رکھتا ہے۔ ابھی سوال در سوال یہ کہانی چلے گی اور اس پر بہت بحث ہوگی کہ کیا یہ واقعتاً ایک سازش تھی یا حادثہ تھا۔ ایران بھی ایک حد تک جا کر ہی اس کہانی کو انفولڈ کرے گا، کیونکہ ایک واقعہ جب گزر جاتا ہے تو پھر اس واقعے کو دبانے میں ہی سب لوگ عافیت سمجھتے ہیں، اور ایران بھی ایسا نہیں ہے کہ اب یہ لٹھ لے کر پڑ جائے۔ اگر کوئی سازش کا تانا بانا کہیں جا کر ملتا بھی ہے تو ایسا نہیں لگتا کہ ایران جا کر اس ملک پر حملہ کر دے۔ یہ اسٹریٹجک گیم ہوتی ہے اور اس میں ایسے مقامات آتے رہتے ہیں۔ پاکستان میں یہ بالکل اسی طرز کا ایک حادثہ ہے کہ جو 1988 میں پاکستان کی فوجی قیادت کے ساتھ، بلکہ عملی قیادت جو ہے وہی تھی اس وقت، سویلین سیٹ اپ ختم ہو چکا تھا، جو حکومت ختم ہو چکی تھی، اور جنرل ضیاء الحق ہی فوج کے بھی سربراہ تھے، پاکستان کے بھی صدر تھے، سربراہ تھے۔ تو نہ صرف وہ اس C-130 حادثے کا شکار ہوئے، بلکہ ان کے ساتھ جو فوجی قیادت تھی، جیسے ایران کے صدر کے ساتھ ان کے وزیر خارجہ بھی تھے، اور ایک اور اہم دینی شخصیت بھی تھی، تبریز کی جو امام ہیں، وہ بھی تھے۔ تو یوں بالکل یہ تقریباً اس طرز کا ہی لگتا ہے کہ ظاہر ہے کہ شک وہیں جائے گا کہ جہاں سے یہ جہاز اٹھا تھا، اور جنرل ضیاء الحق کا جو جہاز تھا وہ جب ملتان سے اٹھا تو وہیں شک کے تمام جو سرے جو تھے، شک کے تمام نقشے قدم جو ہے وہ وہیں جاتے تھے ملتان ایئرپورٹ پر، کہ جب وہاں اس جہاز میں آموں کی پیٹیاں رکھی گئیں، اور انہی آموں کی پیٹیوں کے بارے میں کہا گیا کہ ان میں کوئی ایسی زہریلی گیس رکھی گئی ہے کہ جب جہاز اڑا تو وہ گیس ریلیز ہو گئی، اور پھر اس سے معاوف ہو گیا نہ صرف جہاز کا عملہ، پائلٹ، بلکہ باقی جو مسافر تھے وہ بھی جہاز کے گرنے سے پہلے ہی بے ہوش ہو چکے تھے، اور یہی وجہ ہے کہ جہاز لڑکھڑاتے ہوئے بستی لال کمال میں گر کر تباہ ہو گیا۔ اب جو یہ ہیلی کاپٹر ہے ایرانی صدر کا، یہ بھی ظاہر ہے آذربائیجان سے اٹھا، اس مقام سے اٹھا۔ 3 ہیلی کاپٹر اور تھے، لیکن یہی وہ ہیلی کاپٹر تھا کہ جو آگے چل کر حادثے کا شکار ہو گیا۔ 2 ہیلی کاپٹر منزل مقصود تک بخیر و عافیت پہنچ گئے۔ جنرل ضیاء الحق کا جب حادثہ ہوا تو اس میں شک کے تمام پہلو موجود تھے، بڑی تحقیق ہوئی، بلکہ جو چیف جسٹس گزرے ہیں ابھی پاکستان کے حال ہی میں، جسٹس بندیال، ان کے والد جو اس وقت وفاقی سیکرٹری تھے، ان کے FK بندیال، فتح خان بندیال، ان کی قیادت میں حکومت پاکستان نے ایک کمیشن تشکیل دیا تھا کہ جو اس کی تحقیقات کر رہا تھا۔ پھر ذاتی طور پر انویسٹیگیٹو جو جرنلسٹ تھے انہوں نے اس پر بہت تحقیق کی، پھر بہت سے جو اس سارے سسٹم کو سمجھنے والے عسکری ماہرین ہیں، خود حمید گل جیسے، وہ اس پر بولتے رہے، اور ہر بار ڈور کا سرا یہی تھا کہ اس کی جو وہ کہیں ملک کی حدود سے باہر جا رہا تھا۔ اس کے بعد حالات بدلے، کیونکہ جنرل ضیاء الحق جو تھے وہ سرد جنگ میں امریکہ کے بہت قریبی الائی تھے، اتحادی تھے، اور امریکہ اب اس جنگ کو ختم کرنا چاہتا تھا، جنیوا معاہدہ کر چکا تھا وہ، اور وہ اس سے جان چھڑانا چاہتا تھا، روس کو بھی اس جنگ سے نکالنا چاہتا تھا، لیکن پاکستان کے ساتھ چونکہ اس کے عہد و پیماں تھے، اور وہ عہد و پیماں بدلتے ہوئے حالات میں ایسٹ سے زیادہ بوجھ بن چکے تھے، اور یہ بوجھ اب اتارا ہی چاہتا تھا امریکہ، وہ اس سے آگے اس جنگ کو لے کے نہیں جانا چاہتا تھا۔ جیسے کہ پھر جنرل ضیاء الحق جب منظر سے ہٹ گئے
تو جو سکھوں کے بارے میں ایک پاکستان کی پالیسی تھی، لامحالہ اس میں امریکہ کی رضامندی ہوتی، وہ بدل گئی۔ کشمیریوں کے حوالے سے جو ایک پالیسی ابھی بن ہی رہی تھی، ایک امیچور پالیسی تھی، ابھی وہ پختہ ہونے میں ابھی بھی پوری طرح نہیں ہوئی تھی، وہ پالیسی بدل گئی، اور ریجن میں بہت سی جو ایسی پالیسیز تھی جو امریکہ نے اس امید پر جاری رکھی تھی کہ شاید یہ جنگ جو ہے افغانستان کی پرولانگ ہو جائے اور اس کے ساتھ ساتھ سائیڈ بائی سائیڈ یہ چیزیں چلتی رہیں، لیکن وہ سب کچھ اس کے بعد ریورس ہو گیا۔ جنرل ضیاء الحق ہٹ گئے، ایک کہانی ہی انجام کو پہنچ گئی۔ گو کہ ایران اس طرح کا کمزور سسٹم کا حامل ملک نہیں ہے، وہاں ایک نظام کام کر رہا ہے، تہ در تہ نظام کام کر رہا ہے، رہبر ہیں وہاں، ایلڈرز کونسل ہے، ولایت فقیہ ہے، اور وہاں پارلیمنٹ ہے، اور پورا ایک نظام ہے۔ تو وہاں ایک فرد کے یوں ہٹنے سے تو کچھ زیادہ اثر تو نہیں پڑے گا ایران کی پالیسیز پہ، بلکہ ایران کی پالیسی زیادہ قوت کے ساتھ جاری رہے گی۔ لیکن بہرحال یہ حادثہ ایک ایسے وقت میں ہوا ہے کہ جب جو روس کے صدر ہیں انہوں نے چین کا دورہ کیا ہے، اور بالکل صاف لگ رہا ہے کہ ایک ایشین ورلڈ آرڈر کے لیے راہ ہموار کی جا رہی ہے۔ جس انداز سے، جس پیمانے پر روسی صدر کا چین میں استقبال کیا گیا، اس سے لگ رہا ہے کہ اب یہ دونوں ملک فیصلہ کن وار کرنے جا رہے ہیں، اور اس ریجن میں یہ دو ملک ہے، ان کی جو ایک تیسرا جو اہم ستون تھا وہ ایران ہے، یعنی چین، روس اور ایران ایک ایسی ٹرائکا ہے کہ جو یہاں اس وقت کو ایشیا کی طرف گھسیٹ رہے ہیں اعلانیہ طور پر، وگرنہ اس ملک میں اگر بھارت بھی ہے تو بھارت گم گم کی کیفیت میں ہے، ایسے ہی کہ جیسے وہ سرد جنگ کے دور میں تھا۔ پاکستان ہے تو وہ تقریباً پوری طرح امریکہ کی پنگوڑے میں، جھولے میں بیٹھ چکا ہے۔ افغانستان ہے تو وہ کوئی اتنا منظم ملک نہیں ہے، کوئی ایک منظم اور مربوط ریاست کے طور پر نہیں ہے کہ اس کا کوئی اتنا بڑا امپیکٹ ہو، کوئی وزن ہو۔ تو ایران ایک ایسا منظم ملک تھا روس اور چین کے علاوہ کہ جو ایک اسٹرائکا کو مضبوط بنائے ہوئے ہے، اور یہ چونکہ ایک ایمرج ہونے لگا ہے اب یہ کہانی ایک کہ ایشیا کی ایک صدی، ایشیا کا ورلڈ آرڈر، اور ڈالر کی جو ایک یہاں شکست کا ایک ماحول اور منظر بننا ہے، اس کے خد و خال واضح ہو رہے ہیں۔ تو ایسے میں ایران کا مقام، ایران کا کردار بھی خاصا اہمیت کا حامل تھا اس اسٹرائکا کے حوالے سے۔ تو اس موقع پر ایرانی صدر کا یہ حادثہ گو کہ ایک فرد کا اٹھ جانا ہے، لیکن بہرحال یہ ایک نظام کے لیے بھی ایک بہت بڑا دھچکا ہے، اور آنے والے دنوں میں اس حوالے سے بہت سے سوالات اٹھتے جائیں گے، اور اگر سازشی تھیوریز پہ بھی بات کی جائے تو وہ بے سبب اور غلط نہیں ہوگا کہ ایران اس وقت ایک خوفناک قسم کی جنگ میں شریک ہے، حالت جنگ میں ہے، جنگ لڑ رہا ہے اور گھیرے میں آیا ہوا ہے پوری طرح۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔